اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عزیز ناظرین آپ سب کو ہمارے معصم اسلامک کریشنز یوٹیوب چینل میں خوش آمدید آج کا اس ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہماری ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہو تو فوراً سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہمارا مختلف تصورات جیسے صحت اور خوبصورتی کا راز عمل اور عملیات کے معلومات اسلامی دلچسپی واقعات اور بیانات بہت ہی نایاب مسائل اور وظائف اسلامی متعلق سوال و جواب صرف اتنا ہی نہیں اور بھی بہت کچھ نئے ویڈیوز کی نوٹیفکیشنز سب سے پہلے پانے کے لیے چلیے بڑھتے ہیں آج کے اس ویڈیو کی طرف عزیز ناظرین آج کے اس ویڈیو میں بہت ہی پاورفل آسان اور بہترین وظیفہ یا عمل بتائیں گے انشاءاللہ جس سے آپ کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے اور آپ کی پریشانی بھی دور ہو سکتی ہے جس کے لیے آپ اس ویڈیو کو آخر تک پورا دیکھنا ہوگا کیونکہ وظیفہ یا عمل کرنے میں کوئی دقت یا پریشانی نہ آئے عزیز ناظرین آج کے اس وظیفے کی خاصیت یہ ہے کہ جو شخص یہ چاہتے ہیں کہ اپنے خواب میں نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو وہ شخص سونے سے پہلے بدن اور بستر کو پاک صاف کریں اور باوضو ہو کر اس وظیفے کو کثرت اور پابندی کے ساتھ کریں انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ضرور آپ کی تمنا پوری ہوگی عزیز ناظرین آج کے اس ویڈیو میں بہت ہی پاورفل آسان اور بہترین وظیفہ یا عمل بتائیں گے انشاءاللہ جس سے آپ کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے اور آپ کی پریشانی بھی دور ہو سکتی ہے جس کے لیے آپ اس ویڈیو کو آخر تک پورا دیکھنا ہوگا کیونکہ وظیفہ یا عمل کرنے میں کوئی دقت یا پریشانی نہ آئے عمل یا وظیفہ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے پھر سکرین پر بتائی ہوئی آیت شریف کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے پھر اس کے بعد 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے یعنی کہ اول اور آخر میں 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے پھر سکرین پر بتائی ہوئی آیت شریف کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اپنے خواب میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو وہ شخص سونے سے پہلے اپنے بدن اور بستر کو پاک صاف کریں پھر باوضو ہو کر اس وظیفے کو کثرت اور پابندی کے ساتھ کریں انشاءاللہ اللہ چاہا تو آپ کی تمنا پوری ہوگی عزیز ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ سب سے شیئر کرتے رہیں کیونکہ علم اور دین کی باتوں کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے جس سے ہمیں ثواب اور نیکی کمانے کا مفت آسان اور بہترین راستہ ہے اور آج کے اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی قیمتی رائے کو کمنٹ سیشن میں ضرور بتائیں بس آج کے اس ویڈیو میں اتنا ہی پھر ملیں گے اور ایک بہترین ویڈیو کے ساتھ تب تک کہ بنے رہیے ہمارے معصم اسلامک کریشنز یوٹیوب چینل پر اور دیکھتے رہیے ہمارے ویڈیوز کو ہنستے رہیے ہساتے رہیے بس ہمیں دعا میں یاد رکھیے اب مجھے دیجیے اجازت کہ اس ویڈیو کو ختم کرنے کی تب تک کے لیے اللہ حافظ وآخر الدعوانا والحمد للہ رب العالمین